അൽഹംദുലില്ലാഹി റബ്ബിൽ ആലമീൻ വസ്സലാത്തു വസ്സലാമു അലാ സയ്യിദിൽ അംബിയാഇ വൽ മുർസലീൻ വഅലാ ആലിഹി വസ്ഹാബിഹി അജ്മഈൻ അമ്മാ ബാദ്. അല്ലാഹു തആലനെ ഹുറൈത സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം കോ ജിസ് ദീൻ ഹഖ് കെ സാത്ത് മബൂസ് ഫർമായാ, ഉൻകി ബഇസത്ത് മുബാരകാ സേ പെഹ്ലേ ഔർ ഇസ് ദീൻ കെ ആനേ സേ പെഹ്ലേ ജോ ആസ്മാനി കിതാബേ നാസിൽ കി ഗയീൻ ഉൻമേ ആപ്കാ തസ്കിറാ ഥാ. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ تورات میں انجیل میں دو طرح سے ملتا ہے. ایک تو یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم گرامی محمد یہ نام لے کر ذکر کیا گیا صلی اللہ علیہ وسلم, اور ایک اس طرح سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات کا تذکرہ کیا گیا. اور انجیل میں آپ کی جو صفات بیان ہوئی ہیں کہ ایک ہستی ایسی دنیا میں آئے گی جو ان اوصاف کی مالک ہوگی, ان میں سے ایک مکاشفہ ایسا ہے, ایک کشف ایسا ہے کسی اس زمانے کے ایسے بندے کا جسے معرفت خداوندی شاید کسی درجے میں حاصل تھی, کہ اسے یہ بتایا گیا کہ اب ایک ہستی ایسی آئے گی جو لوگوں پر غالب آ جائے گی, اور غلبہ حاصل کرنے کے لیے اس کے منہ سے ایک تیز تلوار نکلے گی. بہت اہم چیز ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ الفاظ استعمال کیے گئے کہ ان کے منہ مبارک سے ایک ایسی تلوار نکلے گی جو لوگوں کو کاٹ دے گی, قوموں کو مار دے گی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک سے جو زبان مبارک تھی اس سے جو جملے نکلتے تھے, یہ پیشن گوئی کی گئی کہ وہ اس طرح کی ہستی ہوگی کہ ان کے پاس ہر وقت یہ ہتھیار ہوگا, اور لوہے کی تلوار کی بجائے ان کے پاس یہ ایک ایسی تلوار ہوگی جس کے ذریعے وہ دنیا کو مسخر کر لیں گے, اور جس کے ذریعے وہ دنیا پر غالب آ جائیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تلوار کا یعنی زبان مبارک کا بھرپور فائدہ اٹھایا, اور لوگوں کو چھوٹے چھوٹے جملوں کے ذریعے اللہ کی طرف لوٹ جانے کی نصیحت کی, چھوٹی چھوٹی باتوں کے ذریعے بتایا کہ اللہ کے ساتھ تعلق تم لوگ کیسے قائم کر سکتے ہو. اور یہ حال تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک میں ایسا اثر تھا کہ جس نے سن لیا وہ گرویدہ ہو گیا, اور جس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو سمجھ لیا وہ جان گیا کہ یہ اللہ کی جانب سے ہے, اور زبان کے یہ اثرات اور زبان کی یہ طاقت اللہ نے ان میں ایسی رکھی تھی کہ وہ جہاں بھی گئے انہوں نے اللہ کے اس دین کی تبلیغ کے لیے اس طاقت سے کام لیا. حتیٰ کہ آپ دیکھیے, جب مسلمانوں نے حبشہ ہجرت کی ہے تو عیسائیوں کی ایک جماعت وہاں سے چلی, اور ان کی تعداد 30 سے زیادہ تھی, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملے. سورہ القصص کی آیات جو ہیں ان میں تذکرہ مفسرین نے کیا ہے اور کہ وہ لوگ ملنے کے لیے حاضر ہوئے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں قرآن کریم پڑھ کر سنایا, بعض حصے ان کے سامنے رکھے تو وہ اتنے متاثر ہوئے کہ انہوں نے اسلام قبول کر لیا. اور ابو جہل اس وقت زندہ تھا, مکہ مکرمہ کے دور کا یہ واقعہ ہے, تو اس نے جب سنا تو وہ بہت حیران ہوا کہ یہ کس طرح عیسائی مسلمان ہو گئے, اور پھر کہنے لگا کہ میں نے ان لوگوں سے زیادہ احمق بے وقوف کوئی وفد کوئی قافلہ نہیں دیکھا. تمہاری قوم نے تمہیں اس لیے بھیجا تھا کہ اس شخص کی خبر لے کر آؤ اور بتاؤ آ کر اور پتہ لاؤ کہ یہ شخص کیا کہتا ہے, مگر تمہارا حال یہ ہوا کہ حتی فارق تم دینکم تم نے اپنا دین چھوڑ دیا, صدق تم اور تم سب نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کر دی, فیما قال جو کچھ وہ کہتا ہے اس کو مان لیا تم نے. فقالوا سلام علیکم, وہ جو عیسائی صحابہ کرام رضی اللہ عنہم مسلمان ہو گئے تھے انہوں نے کہا کہ تم پر سلامتی ہو, ہم تم سے بحث نہیں کرتے, ما نحن علی ولکم ما انتم علی, بس ہم نے جو دین اب قبول کر لیا ہے یہ وہ ہے جس کو ہم نے پسند کیا ہے, اور تم جس دین کے مطابق زندگی گزارنا چاہتے ہو وہ تمہارا دین ہے.
تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کا قرآن کو پیش کرنا اور لوگوں کو اللہ کے دین کی طرف بلانا زبان مبارک میں بلا کی تاثیر اللہ نے رکھی تھی، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی معرفت حاصل تھی. جس شخص کو اللہ کی معرفت کا کوئی درجہ ملا ہوا ہو اور جس کی تنہائی اللہ کے خوف اور اللہ کے ساتھ تعلق میں گزرتی ہو اور جس کو خدا کے ساتھ تعلق کا ہر وقت احساس رہتا ہو اور معرفت جتنی بڑھتی جاتی ہے ایسے شخص کی زبان میں تاثیر اتنی زیادہ ہوتی جاتی ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ معرفت اور پہچان خدا کی کس کو حاصل تھی. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھیے چھوٹی چھوٹی دعائیں سکھائیں، چھوٹی چھوٹی باتیں سکھائیں. پچھلی نشست میں جو ذکر ہو رہا تھا وہ یہ کہ آپ نے فرمایا رات کو تمہاری آنکھ کھل جائے تو یہ پڑھ لیا کرو. اب یہ کیا ہے کہ انسان کی تربیت ہو جاتی ہے، انسان کو اللہ کی یاد آتی رہتی ہے، دماغ فضول ادھر ادھر کی بحث اور ادھر ادھر کے خیالات کی بجائے ایک ڈگر اور ایک لائن پر چل پڑتا ہے. اور جو آدمی دماغی صلاحیتوں کو یکسو نہیں کر پاتا تو جتنا بھی بڑے سے بڑا با صلاحیت آدمی ہو وہ اپنے آپ کو تباہ کر لیتا ہے. یہ جو بہت زیادہ لوگوں میں پھرتی پائی جاتی ہے نا، بہت سے بچوں میں، بہت سے نوجوانوں میں، جس کام کو دیکھا ہاتھ ڈال لیا، جس کام کے لیے جی چاہ کرنے چل پڑے، اور فکر کی یکسوئی نہیں ہوتی کہ ہم نے کرنا کیا ہے، کس مقام پر ٹھہرنا ہے، کس مرکز کے ساتھ جڑ جانا ہے، کہاں پہنچ کر اپنی صلاحیتوں کو استعمال کرنے کے لیے انہیں منضبط کرنا ہے. ان کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ اپنی فکر کی صلاحیتوں پر بند باندھیں. جس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ سیلاب آتا ہے اور سیلاب کا پانی اگر پھیل جائے تو بستیوں، شہروں، انسانوں اور حیوانات اور فصلوں سب کو برباد کر دیتا ہے، اسی طرح جس شخص کی فکر آوارہ ہو جاتی ہے اس شخص کے شر سے کوئی محفوظ نہیں رہتا. صوفیہ یہی کیا کرتے تھے، تو جن کی تربیت کرتے تھے ان کی فکر کو غیر محسوس طریقے پر باندھ دیتے تھے، اور وہ فکر دونوں طرف اس کے خیر کی ایسی دیواریں اٹھ جاتی تھی کہ وہ جتنا بھی تیز پانی آئے وہ نہر اور وہ دریا دو کناروں کے بیچ میں چلتا تھا، اس سے تجاوز نہیں کرتا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو چھوٹی چھوٹی دعائیں بتاتے تھے یہ اس فکر کی تعمیر ہے، یہ ان دیواروں کی تعمیر ہے، یہ ان کناروں کی تعمیر ہے کہ تمہاری فکر اللہ کی معرفت کی طرف چلنی چاہیے اور تمہیں ہمیشہ مثبت انداز سے سوچنا چاہیے. جو لوگ منفی انداز سے سوچنے کے قابل ہو جاتے ہیں یا یہ کہ وہ سوچتے منفی انداز میں ہیں، جتنی بھی صلاحیتیں ہوں اس شخص کی وہ بالآخر برباد کر دیتا ہے. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ کسی شخص میں صلاحیت ہے یا نہیں ہے، مسئلہ اس کے استعمال کا ہے. ایک آدمی کم صلاحیتوں کا اور کم ذہین بچہ ہوتا ہے مگر محنت کرتا ہے اور اپنے سارے معاصرین سے ممتاز ہو جاتا ہے، اور ایک جس کو بلا کی صلاحیتیں خدا نے دی ہوتی ہیں لیکن اس کے کنارے بندھے ہوئے نہیں ہوتے اور اس کو دنیا کی ہر چیز اپنی طرف اٹریکٹ کرتی ہے اور وہ اپنے آپ کو کسی خاطر شمار میں نہیں لانے دیتا، تو ایسا شخص اپنی صلاحیتوں کے ساتھ تباہ ہو جاتا ہے، برباد ہو جاتا ہے، عمر گزر جاتی ہے اور کوئی ایک کام قابل تعریف کو نہیں کر سکتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان صلاحیتوں کا استعمال اللہ کی جانب کرواتے تھے اور بتاتے تھے کہ خدا سے کیسے تمہارا تعلق جڑے گا. آپ نے دیکھا وہ جو حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ عنہ کی روایت بخاری میں آئی، ارشاد فرمایا کہ رات کو اگر آنکھ کھل جائے یہ کہو لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، اللہ تعالی واحد ہے، اکیلا ہے، کوئی اس کا شریک نہیں، لہ الملک بادشاہی اسی کی ہے، وَلَهُ الْحَمْد اور تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے. دنیا میں جتنی بھی چیزیں تعریف کے قابل نظر آتی ہیں حقیقت میں وہ صرف اللہ ہی کی ہے، کسی کی ذاتی نہیں ہے. اس لیے آدمی جب کسی چیز سے متاثر ہوتا ہے، مثلا پیسے سے متاثر ہوتا ہے، مثلا وہ کسی کے حسن سے متاثر ہوتا ہے، مثلا کسی کی ذہانت سے متاثر ہوتا ہے، تو یہ تمام تاثرات میں یہ سوچ لینا چاہیے کہ حسن اس کا ذاتی نہیں ہے،
یہ دماغ، یہ صلاحیتیں اس کی ذاتی نہیں ہیں، یہ سب کی سب اس ذات پاک نے دی ہیں، جو ذات پاک ہر ایک کو نوازتی ہے، اور اگر میرا مقدر ہوا تو اللہ مجھے بھی دے دے گا. اور اس حسن کا کیا ہے، چند دنوں اور سالوں کے بعد اس نے مٹی میں مل جانا ہے، اور اس کے بعد جو آخرت کی دنیا میں حسن ملے گا جنت میں، وہ ایسی چیز ہے جو کوئی چھیننے والا نہیں. یہاں کیا ہے، علم ہے اور وہ مقدمات کا نتیجہ ہے، اور وہ معلومات کو منضبط کرنا ہے، اور وہاں پہنچ کر تو علم ایسے درجے میں حاصل ہو جائے گا کہ علم گویا مشاہدہ اور معرفت بن جائے گا. تو اس طرح کی بات جب آدمی سوچتا ہے تو غیر ضروری طور پر کسی چیز سے متاثر نہیں ہوتا. اللہ نے فرمایا ہے وَلَهُ الْحَمْدُ، ساری تعریفیں اس کے لیے ہیں، اس لیے کہ جتنی بھی متاثر کن چیزیں ہیں سب کی سب اس ذات نے دی ہیں. وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. پھر بالعموم و جملے جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ کو یاد کیا جاتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے جملوں کی تلقین فرما دی، بتایا کہ وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. اس کے بعد یہ پڑھو الحمد للہ و سبحان اللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. پانچ جملے تلقین فرمائے، یہ تو اللہ کی حمد و ثنا ہو گئی. اس مقام پہ آدمی سوچتا ہے میرا کیا حصہ رہا، میں نے خدا کی تعریف بیان کی، اس کی وحدانیت کی گواہی دی، اس کے اکیلے شہنشاہ عالم ہونے کی گواہی دی، اس کے لیے حمد و ثنا کی گواہی دے دی، میرا کیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رات کو آنکھ کھل جائے یہ پڑھنے کے بعد یہ کہنا کہ اللہم اغفر لی، اللہ مجھے معاف فرما دیں، غلطی ہو گئی، خطا ہو گئی. اور خیر اسی میں ہے، جب تک بندہ اپنے آپ کو خطا کار سمجھتا رہے، جس دن اس نے یہ سمجھنا شروع کیا کہ میں اچھا ہوں، میں نیک ہوں، یہ پہلا لمحہ اور پہلا جملہ تھا جب اس نے تباہی کی طرف چلنا شروع کیا، یہ پہلی چنگاری تھی جو اس نے اپنی روح کے دامن پر رکھی، اور اب آگ لگنا شروع ہو جائے گی. اس لیے خیر اسی میں ہے کہ بس اللہ سے معافی مانگتا رہے، نیکی کے کام کرتا رہے، اور ڈرتا رہے اس بات سے کہ نیکی پتہ نہیں قبول بھی ہوتی ہے یا نہیں. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا کہ اس کے بعد یہ کہو اللہم اغفر لی، اللہ مجھے معاف فرما دیں، او دعا، یا پھر یہ کہ کوئی اور دعا مانگ لو. یہ ہے اوپن چیک، بلینک چیک، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے دیا نا، فرمایا کوئی اور دعا مانگ لو، اور جو دعا مانگو گے استجیب، وہ قبول کی جائے گی. فَإِن تَوَضَّأَ قُبِلَتْ صَلَاتُهُ، اور اگر وہ وضو کر کے نماز پڑھ لے گا اس کی نماز بھی قبول کر لی جائے گی. یہ دعا رات کو آنکھ کھل جائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ مانگا کر. ایک اور حدیث پہلے گزر چکی، اس میں تو ابو داؤد کے حوالے سے یہ آیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی اللہ کا ذکر کر کے اور پاکیزگی کے ساتھ اپنے بستر پر لیٹتا ہے، پھر وہ آدمی اگر اللہ سے کوئی دعا مانگے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کر لے گا، اور وہ آدمی اگر اس کے اللہ تعالیٰ سے کوئی چیز، کوئی اپنی مغفرت کی یا کوئی چیز طلب کرے گا تو اللہ تعالیٰ اسے دے دے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے علاوہ بھی ایک چیز سکھا دی، وہ کیا ہے؟ ایک اور روایت میں یہ آیا ہے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا استيقظ من الليل، جب رات کو بیدار ہوتے تھے، رات کو آنکھ کھل جاتی تھی، قال لا الہ الا انت سبحانک، تو یہ جملہ ارشاد فرماتے تھے، کہتے تھے لا الہ الا انت، اللہ آپ کے علاوہ کوئی خدا نہیں. سعید بن مسیب رحمت اللہ علیہ کی روایت ہے جو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے ہے، اتنے ثقہ راوی ہیں اس کے، کتاب الادب میں یہ نقل کیا ہے، یہ لائے ہیں ابو داؤد سجستانی رحمت اللہ علیہ. تو پہلا جملہ زبان سے یہ ادا کرنا ہے کہ لا الہ الا انت، اللہ آپ کے علاوہ کوئی الہ نہیں، کوئی پروردگار نہیں، نفع اور نقصان، اس کا علم، اس کی قدرت، خداوندہ کسی کو نہیں، تیری ذات ہے جو نفع اور نقصان دینے پر پوری پوری قدرت رکھتی ہے. یہ ہے وہ چیز جو انسان کو غیر کی غلامی سے چھڑا دیتی. بالعموم لوگ اپنے مفادات کے غلام ہوا کرتے ہیں، جس کے ساتھ نفع وابستہ ہوتا ہے وہاں تعلقات کو بڑھاتے ہیں، جہاں نقصان ہونا شروع ہوتا ہے وہاں اپنے آپ کو بچاتے ہیں، اور یہ نہیں سوچتے کہ نفع اور نقصان یہ سب چیزیں اللہ کے قبضے میں ہیں،
پوری دنیا مل کر یہ طے کر دے کہ فلاں کو نفع ہونا ہے تو وہ نہیں ہوتا جب تک کہ اللہ نہ چاہے. تو رات کو جو آنکھ کھل گئی, حضرت ثابت بنانی رحمت اللہ علیہ کی وہ روایت پچھلی نشست میں ذکر کی تھی نا, فَيَسْأَلُ اللَّهِ خَيْرًا مِنَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ إِلَّا أَعْطَاهُ اللَّهِ إِيَّاهُ, کہ دنیا اور آخرت کی کوئی بھی خیر جو انسان مانگے گا تو اللہ تعالیٰ اسے دے گا. اب دیکھیے خیر مانگنے کا وقت آ گیا, ایک لمحے کے لیے آنکھ کھل گئی, پھر سو جانا ہے. اس دعا کو پڑھ لیں, پہلا جملہ یہ کہ لا الہ الا انت, اللہ آپ کے علاوہ کوئی خدا نہیں, کوئی نفع اور نقصان کی کا علم ہی نہیں رکھتا, قدرت تو بہت دور کی بات ہے. پہلی چیز تو یہ ہے کہ اسے میرے حالات کا علم ہو, اللہ کسی کو علم نہیں, سبحانک اور اللہ تیری ذات پاک, معائب نقائص کمی خرابی خسارہ داغ یہ سب چیزیں مخلوق کے ساتھ ہیں, خداوندہ تیری ذات ان سب چیزوں سے پاک ہے, کوئی عیب نہیں تجھ میں, کوئی نقص نہیں تجھ میں, تیری ذات ہر طرح سے پاک ہے. جھوٹ بولتے ہیں وہ لوگ جو تجھ میں عیب نکالتے ہیں, جو تیرے ساتھ شرک کرتے ہیں, جو تیرے ساتھ کسی بھی قسم کا تیری صفات میں کسی کو حصہ دیتے ہیں. سبحانکا کا مطلب یہ ہے کہ اللہ آپ کی ذات ہر عیب سے پاک ہے. یہ تو اللہ کی حمد و ثنا ہو گئی. اب وہ جو دعا آئی, جو حدیث آئی ہے کہ تم کوئی بھی چیز مانگو گے تو اللہ تعالیٰ دنیا یا آخرت کی کوئی بھی بھلائی تمہیں دیں گے. اب دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی دعائیں سکھا دی. اس کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرتے تھے اللہم استغفرک لذنبی, اللہ میں آپ کے سامنے درخواست پیش کرتا ہوں, اللہ میری خطاؤں سے درگزر فرما دے. پھر وہی بات ہے کہ خدایا میرے گناہ بخش دے. اس لیے کہ انسان جو کچھ کرتا ہے ان اعمال کے نتائج اسے دیکھنے ہی ہیں, دنیا میں بھی آخرت میں بھی. خیر کا کام کرے گا خیر کے نتائج سامنے آئیں گے, شر کا کام کرے گا شر کے نتائج سامنے آئیں گے. تو لوگ بڑے خسارے اور ٹوٹے میں اور نقصان میں وہ چلے جاتے ہیں جو اپنے اعمال کے نتائج پر غور نہیں کرتے. احمق آدمی وہ ہوتا ہے جو اپنے اعمال کے اپنے کاموں کے نتیجے سے بے پرواہ ہو جاتا ہے, اسے سمجھ ہی نہیں آتی اور سوچتا ہی نہیں کہ جو آج میں کر رہا ہوں کل کو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا, یہ جو پودا آج لگایا جا رہا ہے کل کو اس کے پھل کیا پڑیں گے. تو جب آدمی اپنے اعمال کے انجام سے غافل ہو جائے تو پھر یہ غفلت اس کے لیے ایسے خسارے پیدا کرتی ہے جن خساروں کو دنیا اور آخرت سمیت کسی جہان میں وہ کم نہیں کر سکتا. مانا ہم نے گناہ کیا توبہ کر لے گا, لیکن وہ جو گناہ کی وجہ سے نقصان ہو گیا ہے کیا وہ توبہ اسے پورا کر دے گی؟ سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے ہوا جو کچھ بھی ہوا اور دنیا میں وہ بھیج دیے گئے تو اللہ تعالیٰ سے انہوں نے معافی مانگی اور کہا اللہ ہم نے اپنی جان پہ زیادتی کر دی اور اگر آپ مہربانی نہ کریں اور بخشیں نہیں تو ہم تو بڑے خسارے میں چلے جائیں گے. اللہ تعالیٰ نے معاف فرما دیا, لیکن اس معافی کا کیا یہ اثر ہوا کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام دوبارہ جنت میں وہاں چلے گئے؟ نہیں, اسی دنیا میں رہے. تو توبہ گناہ کو معاف کرا دیتی ہے یقیناً, لیکن جو اس سے دوسری طرف نقصان ہو جاتا ہے اس نقصان کا پورا ہونا یہ نہیں ہوا کرتا. اس لیے آدمی اپنے اعمال ان کے نتائج اس پر غور کرے کہ جو اعمال میں کرتا ہوں اس کے نتائج کیا نکلیں گے. بس سوچتا رہے اور مسلسل اپنے آپ کو اس ڈگر کا پابند بنائے کہ میرے ان اعمال اور ان کاموں سے دوسروں پر کیا اثر پڑتا ہے, خود مجھ پر کیا اثر پڑتا ہے اور میری آخرت اس سے بنتی ہے یا بگڑتی ہے, کیا ہوتا ہے. تو اس لیے جب آدمی گناہ کرتا ہے تو پھر توبہ بھی کرنی ہے, ہر وقت اللہ سے معافی مانگنی ہے. اب رات کو نیند اکھڑ گئی اور آنکھ کھل گئی تو ارشاد ہوا کہ وہاں بھی اللہ سے دعا مانگ لو, وقو اللہ مستغفرک لذنبی, اے پروردگار میں اپنے گناہوں کی آپ سے معافی چاہتا ہوں, وہ اسألک رحمتک, اور اے اللہ آپ سے آپ کی رحمت کی درخواست کرتا ہوں, یعنی اللہ آپ مجھ پر رحمت فرما دیجئے. خدا کی رحمت سے ہی سارے کام ہوتے ہیں,
اور خدا کی رحمت جس انسان کے شامل حال ہو جاتی ہے، کتنے ہی پیچھے آنے والے ہیں جن کو وہ آگے لے جاتی ہے۔ اللہ تعالی جب مہربانی کرتا ہے اور رحمت کسی کے ساتھ کر دیتا ہے، مہربانی کر دیتا ہے، تو پھر وہ بندے سے درگزر بھی فرماتا ہے اور پھر بندے کو اللہ کے ساتھ تعلق بھی نصیب ہو جاتا ہے۔ اس لیے یہاں پر ارشاد فرمایا کہ دوسری درخواست اللہ تعالی کی رحمت کی کہ اے پروردگار میرے ساتھ رحمت کا معاملہ کر دیجئے، دنیا میں بھی آخرت میں بھی خدا کی رحمت انسان کے شامل حال ہو جائے تو انسان صحیح راہ پر چلتا بھی رہتا ہے اور اسے صحیح راہ پر چلنے کی توفیق بھی ملتی رہتی ہے۔ دو دعائیں ہو گئی، تیسری دعا سن لیجیے، اللہم زدنی علما، اے اللہ میرے علم میں اضافہ فرما دے۔ علم اس چیز کا نام نہیں ہے کہ آدمی بہت سی کتابوں کے حوالے دیتا رہے، علم اس چیز کا نام نہیں ہے کہ انسان بہت کچھ کتابیں پڑھ لے، علم اللہ کے پہچان کا نام ہے۔ وہ علم جو اللہ کی راہ نہ دکھائے وہ جہالت ہے، علم اللہ کی معرفت کا نام ہے۔ ایک آدمی مزدوری کرتا ہے، محنت کرتا ہے، رکشہ اور ٹیکسی چلاتا ہے اور کسی کا سامان رہ گیا رکشے ٹیکسی میں، وہ ڈھونڈ کے اس کو سامان دے آتا ہے، اور دوسرا آدمی وہ قرآن اور حدیث پڑھتا اور پڑھاتا ہے اور جب موقع مل جائے دوسروں کا مال ہڑپ کرنے سے نہیں چوکتا، تو یہ آدمی صاحب علم نہیں ہے۔ صاحب علم وہ آدمی ہے جس نے رکشہ اور ٹیکسی چلائی لیکن امانت کا حق ادا کر دیا اور اس نے یہ جان لیا کہ اگر آج میں کسی کا مال کھا جاؤں گا تو اللہ کے یہاں کل کو جواب دینا پڑے گا۔ اس لیے دعا سکھا دی کہ اللہم زدنی علما، اللہ میرے علم میں اضافہ فرما۔ آپ ہمیشہ یہ بات غور کیجئے، روز بروز علم میں اضافہ ہوتا ہے نا یا نہیں ہوتا؟ ہم بچے تھے تو ہمیں کتنا علم تھا، یہی کہ یہ چیز میٹھی ہے اور یہ چیز نمکین ہے۔ پھر تھوڑا سا بڑے آنکھیں کھلی تو پتا چلا کہ اچھا یہ ماما ہے، یہ بابا ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے۔ پھر تھوڑا سا اور بڑے ہو گئے، معلوم ہوا یہ کتاب بھی ہے جو پڑھنی ہے، پھر کتابوں سے معلومات بڑھی، پھر اور چیزیں، ہوتے ہوتے پھر بڑی کتابیں ہو گئیں۔ فرض کر لیجئے ہم نے مانا ڈاکٹریٹ کر لی، پی ایچ ڈی کر لی، کچھ کر لیا، دن بدن علم بڑھتا رہا۔ آپ کبھی ایک آدھ گھنٹہ اپنی دنیا اور آخرت کو بنانے کے لیے بالکل الگ ہو کر سوچئے کہ میرے علم نے جو دن بدن ترقی کرتا چلا جا رہا ہے مجھے اللہ کے ہاں کس مقام پر پہنچایا، میرے اس علم سے مجھے خدا کی کتنی معرفت نصیب ہوئی۔ پہلے علم نہیں تھا کہ گاڑی کیسے بنتی ہے، اب پتہ چل گیا گاڑی کیسے بنتی ہے۔ پہلے صرف اتنا علم تھا کہ ہم جس ملک میں رہتے ہیں، اب صاحب نے دو چار ملک دیکھ لیے، جدید ٹیکنالوجی آ گئی۔ پہلے علم نہیں تھا کہ موبائل فون سیل فون کیسے کام کرتا ہے، اب سیل فون بھی چلانا آ گیا، اب ای میل کرنی بھی آ گئی۔ ہم نے مانا صاحب آپ کو سارے جہان کا علم آ گیا، کبھی آپ سوچئے کہ جو دن بدن میری معلومات میں اضافہ اور ترقی ہوتی چلی جا رہی ہے، اس ساری ترقی نے مجھے انسان کتنا بنایا۔ آپ کسی نتیجے پہ پہنچیں گے نا، اگر آپ اس نتیجے پہ پہنچتے ہیں کہ میرے علم نے بہت اضافہ کر دیا، وہ اضافہ ہو گیا علم اور معلومات میں، اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ ہمیشہ یاد رکھیے، ہمیشہ خیال میں رکھیے کہ جو علم انسان میں بندگی پیدا نہیں کرتا وہ جہالت ہے۔ بس اگر اس علم کی ہر ترقی نے آپ میں خدا کی بندگی پیدا کی اور اپنے نفس پر ضرب لگی اور اپنی جہالت کا احساس ہوا کہ اللہ مجھے تو کل تک یہ بھی علم نہیں تھا، آج اچھا یہ بھی علم ہو گیا، پروردگار تیرا علم کتنا بڑا ہے، کتنا وسیع ہے۔ جو علم انسان میں اس کے نفس کو توڑنا نہیں سکھاتا وہ سب کا سب شیطان کے ساتھ تعلق رکھتا ہے۔ اقبال آبادی نے کیا اچھی بات کہی، انہوں نے کہا تھا زور کبھی خود بینی کا، کرتے ہی تھے کیا ہم کے سوا، تھا زور کبھی خود بینی کا، کرتے ہی تھے کیا ہم کے سوا، اور اب تو زبان پر کچھ بھی نہیں رب فر بر ہم کے سوا۔ جب خود بینی کا زور ہوا کرتا ہے نا کہ میں ایسا، میں یہ کام کر دوں گا، مجھے یہ چیز آتی ہے، تو پھر میں ہم نے یہ کام کیا، اس کے سوا کچھ نہیں۔ اور جب ڈھلتی ہے جوانی اور جب
انسان کی قوتیں زائل ہونے لگتی ہیں تو پھر سوائے اس کے کچھ نہیں کہتا کہ رب اغفر وارحم، اللہ مغفرت فرما دیں اور مہربانی کر. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے کہ رات کو جب دعا مانگنی ہے آنکھ کھل گئی تو یہ کہو کہ اللہم زدنی علما، اللہ میرے علم میں اضافہ فرما دیں. اور پھر ابھی ختم نہیں ہوئی بات، آگے دیکھیے، ولا تزغ قلبی بعد اذ ھدیتنی، اور اللہ جب آپ نے مجھے ہدایت دے دی ہے تو میرے دل کو صحیح راہ سے مت ہٹا. دل میں زیغ کجی آ جاتی ہے، ٹیڑھا پن آ جاتا ہے. آپ گیلی لکڑی کو دھوپ پہ رکھ دیں تو یہ لکڑی جب سوکھتی ہے تو یہ ٹیڑھی ہو جاتی ہے نا، یہ ہے زیغ. اس سے بھی واضح لیکن تھوڑی سی خراب مثال بتائیں، کتے کی دم دیکھیے، یہ ہے ٹیڑھا پن. جب آدمی اللہ سے غافل ہوتا ہے اور جب آدمی اللہ کی بجائے شیطان کی حرکتیں کرتا ہے تو یہ ظلم کرنے والا شخص اور منافق آدمی، اس کا دل کتے کی دم کی طرح ٹیڑھا ہو جاتا ہے. اس دل کے بڑے امراض ہیں. اور یاد رکھو، جس شخص کا دل صالح نہیں ہے اس کے عمل کا کوئی اعتبار نہیں. غفلت اس دل کا مرض ہے. یہ جو یہاں آیا ہے نا کہ بلا تزغ قلبی، یہ زیغ، یہ ٹیڑھا پن، دل کا رخ اللہ کی طرف سے پھر جانا، یہ ہے انسانوں کے دلوں کے امراض. اور اللہ سے ہٹ جانا اور ہدایت کی ضد میں آ جانا، غیر اللہ کی طرف اتنا جھک جانا کہ اللہ بھول جائے، وہ کوئی بھی چیز ہے، وہ کوئی شخص ہے، وہ کوئی مشروب ہے، وہ کوئی ادارہ ہے، وہ کوئی بھی دلچسپی جو انسان کو اللہ سے غافل کر دے، یہ ٹیڑھا پن ہے دل کا. اور دل کی بیماری شک ہے، اور شک پر عمل ہے کہ پتہ نہیں مریں گے تو آگے اٹھیں گے بھی یا نہیں اٹھیں گے. اور دل کی بیماری جنسی خواہشات ہیں. اللہ نے فرمایا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں سے کہ جب کوئی تمہارے دروازے پہ کوئی کام کے سلسلے میں کوئی آدمی مرد آئے تو اس سے ایسی زبان میں بات مت کرو جس سے خام خواہ اس کو تم سے کوئی امید لگ جائے. آگے کیا کہا ہے اللہ نے، کہا فَيَطْمَعُ الَّذِي فِي قَلْبِهِ مَرَضٌ، وَغَدْنَا، جس شخص کے دل میں مرض ہے وہ تم سے کوئی ناجائز امید لگا لے گا. یہ دل کا مرض ہے. اسی لیے قرآن بار بار اس بات کو کہتا ہے کہ دل کو سیدھا کرو. اللہ نے کہا ولا متخذات اقدان، اور چوری چھپے آشنائیاں کرنے والے، یہ چوری چھپے آشنائیاں یہ دل کا مرض ہے. سیل فون نے تو اسے آسان کر دیا ہے، اور بھی ای میل نے آسان کر دیا. یہ ہے تہذیب اور ثقافت جس میں ہم جی رہے ہیں. یہ چوری چھپے فون کرنے اور چوری چھپے آشنائیاں اور چوری چھپے ایک دوسرے کے نام پیغام بھیجنے، یہ سب دل کے مرض ہیں. اور اللہ سے دعا یہی ہے فلا تزغ قلبی بعد اذ ھدیتنی، اے اللہ جب میں سیدھی فطرت اور صحیح راہ کا آدمی ہوں، اے پروردگار اس ہدایت کے بعد میرے دل کو زیغ نہ پڑ جائے، خداوندہ ایسے نہ ہو جائے کہ میرا دل کہیں الٹی طرف کو چل پڑے. وہب لی من لدنک رحمہ، اور اے پروردگار اپنے پاس سے مجھے رحمت دے، انک انت الوہاب، اے پروردگار بلا شک و شبہ تو دینے والا ہے، نوازنے والا ہے، عنایت کرنے والا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق کی دلیل ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ رات کو جب آنکھ کھلے یہ دعا مانگو. اس کا فائدہ یہ ہے کہ انسان اللہ کی رحمت پر بھروسہ کرتا ہے. پھر دیکھیے یہی دعا آ گئی کہ وَحَبْلِ مِنْ لَدُنْكَ رَحْمَةً، اللہ اپنے پاس سے مجھے رحمت دے دے. تو ایک ہی دعا میں دو مرتبہ رحمت کا تکرار، یہ انسان کو احتیاج دلاتا ہے، یاد کہ انسان محتاج ہے. اور محتاج اس ذات کا ہے کہ جو ذات پاک اگر مہربانی نہ کرے تو انسان ایک قدم نہ چل سکے. اس لیے آخر پہ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ذکر کر دیا کہ اللہ وہاب ہیں، یعنی بہت زیادہ دینے والے ہیں. تو اس لیے چاہیے کہ انسان یہ دعا اللہ تعالیٰ سے مانگتا رہے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں سکھائی ہے کہ جب رات کو اٹھتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، آنکھ کھل جاتی تھی تو اللہ تعالیٰ سے یاد کرتے تھے، لا الہ الا انت سبحانک اللہم استغفرک لذنبی واسألک رحمتک اللہم زدنی علما ولا تزغ قلبی بعد اذ ھدیتنی وہب